स्पीकर, में पे दर पे जिस तरह के वाक़यात हुए, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि आज तक रोलाई के दोस्तों से, साथियों से मुलाकात होता है तो एक कर्ब जैसी सूरत हाल है, एक खौफ जैसा माहौल है। पे दर पे उन वाक़यात की वजह से जो पहले लोरलाई कैंट में वाक़या हुआ, फिर उसके बाद DIG ऑफिस में वाक़या हुआ और फिर आखिर में इब्राहिम उर्फ अरमान लोनी प्रोफेसर शहीद का वाक़या, तो यकीनन ऐसी सूरत हाल जब पैदा हो जाती है तो वक्त और हालात का तकाजा ये होता है कि हर मकतबा फिक्र संजीदगी से इस तरह के मामलात को हल करने का सोचे। अभी यहाँ पे मेरे दोस्त ने इस पर बात की, मैं नहीं चाहता था कि मैं पिछली हुकूमतों का फिर हवाला दूं। मैं इसी टॉपिक पे आज ही बात करना चाहता था कि मैं इसी टॉपिक पे बात करूं जो मेरे ज़हन में हो, जो मेरे ख्याल में हो, जिसको मैं संजीदा इक़दाम समझता हूँ। शायद मैं गलत हूँ, मैं उस पर बात करता। लेकिन जब आपके साथी, आपके दोस्त आपके हुकूमत का हवाला दे और फिर जमाती हुकूमत का हवाला दे, तो यकीनन फिर हमें भी 2 मिनट ज़्यादा लेके माजी में हमें जाना पड़ता है। मैडम स्पीकर, तकरीबन इस तरह के इंतहाई दिलखराश वाक़े, इस वाक़े पे भी मैं बात करता हूँ, लेकिन जब हुकूमत की बात आई तो मैं फिर पिछले हुकूमत के हवाले से थोड़ी बात करूँ। इससे बढ़कर इसी तरह का मैं मतलब ये इसमें कोई बढ़कर या ऊंच नीच नहीं, हर इस तरह का वाक़या उस घर पे उसी तरह होता है जिस तरह आज अरमान के घर पे 8 अगस्त का एक वाक़या हुआ यहाँ पे मैडम स्पीकर। उसमें मैं अगर ये कहूँ कि हम बहैसियत प्रोविंस तबाही के दाने पे पहुँच गए, पूरे सूबे के करीब उसमें जमीन उगल गई, करीब, यानी उसका मैं खुद भी शिकार, मेरा अपना भी भाई। अगर मैं अपने भाई का मिसाल यहाँ पे पेश करूँ, जिसको हमने मैट्रिक लेवल पे किस तरह पढ़ाया, फिर लाहौर भिजवाया, फिर इस्लामिक यूनिवर्सिटी से फारिग, यहाँ तक कि उसने आखिर में आके यहाँ से MPhil भी किया, सब कुछ करके सुप्रीम कोर्ट का 1 महीना 1.5 में उसको लाइसेंस मिलना था। और उसके साथ अगर देखा जाए तो उस वक्त के लाइन में खड़े सारे हमारे आज के शायद जजेस होते। मैं दाऊद जान कासी का नाम ले लूँ, मैं बाज मोहम्मद काकड़ का नाम ले लूँ, मैं कायल शाह का नाम ले लूँ, मैं किस किस का नाम ले लूँ, अपने बलोच भाइयों में से किस किस का नाम ले लूँ। यानी एक ऐसा वाक़या जो हमें तारीख रात के उस सफ़र पे ले गई कि शायद उससे निकलना हमारे लिए काफ़ी अर्सा मज़ीद भी मांगे। लेकिन हमारे उस वक्त की हुकूमत की संजीदगी को आप देख लें मैडम स्पीकर, मेरे ख्याल में तारीख में ये बातें मैं अक्सर और बेशतर जलसों में भी दोहराता हूँ। मेरे ख्याल में उस 2016 को वो अगस्त का महीना हमें बतौर एक तरह से, मैं उसको क्या नाम दे दूँ कि हम पूरे 1 महीने के लिए एक शोक का ऐलान कर देते कि हम शोक मनाने इस सानिए की वजह से जाएंगे। लेकिन उस वक्त की हुकूमत जो उस वक्त कहती रहती थी कि हम फर्जंद बलूचिस्तान हैं, हम बलोच पश्तून बैठ के वो लोग हैं कि तारीख सदियों से तारीखी लिहाज से इस सूबे की मफादात की जंग लड़ रहे हैं। लेकिन वो रात आज तक हम नहीं भूले कि जिस 2016 को 8 अगस्त को ये वाक़या हुआ, हमारे इर्द गिर्द कालीन बिछी हुई थी जिस पे हमारे उस वक्त के शोहदा के लवाकिन फातिह ख्वानी पे बैठे थे। वो रात 14 अगस्त की साथी में किस तरह मनाई गई और उस वक्त इस सूबे की कदावर लीडरशिप ने एक से बढ़कर एक आगे जाने की कोशिश में सुबह से शाम तक कौमी तराने सुनते बैठे रहे।
कहूं मैडम स्पीकर कि फिर उसी महीने में 19 अगस्त को जो कुछ हुआ कि इसी तरह से हम मातम में थे, और इससे बढ़कर मैं क्या कहूं, हम तो आज भी बोल रहे हैं। मैं गया हूं मैडम स्पीकर, हुकूमत समझे, अवामी नेशनल पार्टी समझे, मैं अरमान लोनी के घर पे गया हूं। जो कुछ मुझसे एक इंसानियत की खातिर, एक पश्तून की खातिर, एक मुसलमान की खातिर, या उस घर की उस दुख और दर्द को देखते हुए उस खातिर में हमसे दिलजोई हो सकती थी, शायद हमें बहुत कुछ करना चाहिए, लेकिन अपनी बसात के मुताबिक शायद हमने वहां पे हाजिरी करके जो कुछ किया है वो दुनिया को शायद पता होगा या नहीं। इसी तरह मैं अगर ये कहूं, मुझे दोस्तों ने कहा, बातें करते हुए लोगों के दुख और दर्द को हम खत्म नहीं कर सकते। मैं अगर ये कहूं कि मैं वाहिद शायद हुकूमत की जानिब से पहला बंदा था कि मैं शोहदाए पुलिस रोलाई के फातह ख्वानी पे भी किया। जो कुछ उधर हमसे हो सकता था वहां पे भी हुकूमती लिहाज से, रिवायती लिहाज से, इंसानियत के नाते, पश्तूनवली के नाते, जो भी नाम आप उसको देते हो हमने जाके किया। लेकिन जब 8 अगस्त के वाक़े पे मैडम स्पीकर पूरे बलूचिस्तान ने बैक आवाज मुतालिबा किया कि इसकी जुडिशल कमीशन के जरिए से तहकीकात होनी चाहिए, और वहां पे जब फैसला हुआ कि जस्टिस काजी फायज ईसा की सदारत में, उसकी सरबराही में एक कमीशन बनी, वो कमीशन यहां आके महीने लगा के बैठा, थोड़ी बहुत उसने कोताहियों की निशानदेही की, और वो रिपोर्ट जब जस्टिस काजी फायज ईसा ने सबमिट की सुप्रीम कोर्ट में, हमारे उस वक्त के सूबाई हुकूमत ने उस रिपोर्ट के खिलाफ जाके अपील की। कितनी शर्म की बात है। बजाय इसके कि हम उन शोहदा की फैमिलियों के जख्म पे मरहम रखते, हमने किया क्या? हमने उस रिपोर्ट को भी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया। उस वक्त की सूबाई हुकूमत और उस वक्त की फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर, उस वक्त के चौधरी निसार ने कहा कि हमारे ऊपर ये जो कुछ कहा गया है, एक सुप्रीम कोर्ट के जज के उस इंक्वायरी कमीशन को चैलेंज किया। सिर्फ ये नहीं हुआ मैडम स्पीकर, हमारे उस वक्त के कल की हुकूमत में दिन दहाड़े कटकुचा मस्तूम पे बसे खड़े होकर एक एक को उतार के लोगों को मार दिया। जनाजे पूरे पश्तून बेल्ट में गए, या किला सैफुल्लाह में लोग फातियों पे बैठे, या किला अब्दुल्ला में लोग फातियों पे बैठे, और या पशीन में लोग फातियों पे बैठे, क्योंकि बसें इस तरफ की थी। लेकिन किसी ने कुछ नहीं कहा। फातियों पे जाते हुए उस वक्त की हुकूमत डर महसूस करते थे, और इससे बढ़कर पीटीसी ट्रेनिंग सेंटर में लोग दाखिल होके लोगों को गोलियों से ज़बह कर दिया गया, हमारे मुहाफिजों को ज़बह कर दिया गया। हुकूमत तक से मसली हुई उस वक्त। हम आज भी कहते मैडम स्पीकर, हम हुकूमत में आज है तो भी इस पे खुल के बात करेंगे। हम आज हुकूमत में है तो भी इस तरह के वाकयात की रोकथाम के लिए बात करते हुए दुनिया को नजर आएंगे। इस सिलसिले में कुछ भी हो जाए हमें कोई डर और खौफ नहीं है, लेकिन दोहरा मयार नहीं होना चाहिए कि जब मैं हुकूमत में हूं तो मैं हर जुल्म पे आंखें बंद करके कहूं कि सब कुछ ठीक है, और जब मैं अपोजिशन में बैठ जाऊं तो मुझे एक से बढ़कर मसले को, मतलब हुकूमत वक्त का एक तरह से जिम्मेदारी करार देना, ये मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है मैडम स्पीकर। हमें सबसे पहले अपने गिरबान में जान के देखना चाहिए कि हमारे होते हुए यहाँ पे क्या कुछ नहीं किया। हम चीखते चले आ रहे हैं मैडम स्पीकर, बहसत कौम हमारे साथ क्या खेल खेला गया। जब यहाँ पे क्या पसंदी और दहशतगर्दी की जंग की बुनियाद रखी गई तो हमारे बुजुर्गों ने कहा, बादशाह खाने का, खान अब्दुल वली खाने का, कि ये जंग हमारी नहीं, इस जंग में हम दिस लेंगे, इस जंग में हम फार होंगे, इस जंग के मफादात किसी और के खाते में जाएंगे। लेकिन यहाँ पे किसी ने कहा कि ये इस्लाम दुश्मन है, किसी ने कहा ये मॉस्को के एजेंट है, किसी ने कहा ये पुना के एजेंट है, और इस दरपदरी में आपको ऑन द रिकॉर्ड आपके सामने
سب سے پہلا شہید اس وقت تھے سوکار جس کو جہاد کہا گیا، ارباب سکندر خلیل ہمارے گورنر صوبہ پشتونخوا ہوئے سب سے پہلے شہید۔ جب خان عبدالولی خان نے کہا کہ یہ جنگ ہمیں لے ڈوبے گی، اس بات کی سزا کے طور پہ ارباب سکندر خلیل شہید ہوئے۔ پھر اس کے بعد سے جب وقت گزرتا گیا، حالات اور واقعات نے ثابت کر دیا کہ جنگ کفر اور اسلام کی نہیں ہے۔ جب پھر جنرل مشرف آیا، پھر پشتون اس کھاتے میں پھسلتے گئے کہ یہ تو دہشت گرد، اس کی تو شکل دہشت گردوں سے ملتی جلتی ہے، اس کے چہرے پہ داڑھی کیوں ہے، اس کا لباس، اس کا پگڑی۔ تو پھر انہوں اس وقت کے جنرل ڈکٹیٹر نے دنیا میں یہ ڈانڈورا پیٹا کہ یہ ملک، یہ ان کی ہولیے، ان کی شکلیں، ان کی صورتیں ان سے ملتی جلتی ہے، یہ طالب اور پشتون میں ہمیں فرق محسوس نہیں ہوتا ہے۔ پھر ہم مار کھاتے رہے، اس بنیاد پہ اس کو مارا، اس کو اٹھایا، اور آج ایک تیسری اس جنگ سے ہم گزر رہے ہیں۔ آج ہمارے اوپر پھر یہ الزام ہے کہ خدا نخواستہ یہ ملک دشمن، ہمارے ہر ایک کردار کو شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ ہم آج بھی کہتے ہیں، چاہے ہم حکومت میں ہو، چاہے ہم اپوزیشن میں ہو، چاہے ہم جس لیول پہ بھی ہو، ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ یہ خدا گواہ ہے میڈم اسپیکر، اس جنگ، جس جنگ کا محرک رشیا تھا، جس کو ہم نے کیا کچھ نہیں کہا، آج ماسکو میں مذاکرات ہو رہے ہیں۔ اس خطے پہ امریکہ یہاں سے نکلتے ہوئے ہمارے لیے جنت جیسا ماحول پیدا کی چھوڑ کے نہیں جائے گا، وہ ہمیں ایک نئے جنگ میں ڈالنے کی سوچ رہے ہیں۔ یہاں پہ کچھ اور سوچا جا رہا ہے۔ تو جب ہمارے ارد گرد ماحول یہ ہے، صورتحال یہ ہے کہ ہمارے سر پہ جنگ اور جھگڑے کے کچھ اور قسم کے بادل منڈلائے گئے، تو ان حالات میں ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ ایک غیر مسلح شخص، ایک غیر مسلح گروہ جو بیٹھی ہو اپنے مطالبات کے لیے، اس کے ساتھ اگر اس طرح کا رویہ اپنایا جائے گا جس طرح دیکھنے کو مل رہا ہے، تو میڈم اسپیکر پھر لوگ اس سے آگے جا کے کیا کریں گے؟ ہم نے پہلے ہی دن کہا تھا، بلکہ پہلے ہی دن اس واقعے کا نوٹس جام صاحب نے خود لیا تھا، ہم سی بی میں تھے جب یہ واقعہ پیش ہوا، ہم نے بات کی، جام صاحب نے اس کا نوٹس لیا، پھر تحریک التوا میں بھی ہم نے یہی بات کی ہے۔ میں آج بھی یہی بات کہتا ہوں کہ اس واقعے کی ایسی غیر جانبدارانہ تحقیقات ہونی چاہیے کہ جس سے نہ صرف ارمان لونی کے خاندان کو تسکین ملے، بلکہ اس سے جو لاوا پٹا ہے، اس کو انٹرنیشنل دنیا نے جس طریقے سے اٹھایا ہے، اور خدا نخواستہ ہمارے کل کے مستقبل پہ ہمارے اوپر اس کے جو منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں کچھ اس طرح کے اقدامات اور فیصلے کرنے چاہیے کہ ہم اس سب کے اوپر پانی پھیر سکیں، پانی ڈال سکیں، ہم اس لاوے کو واپس زمین تک لے جانے میں کامیاب ہو جائے۔ اور خدا نخواستہ اگر اس کی آڑ میں ہمیں ہر دوسرا بندہ اس پہ بات کرتے ہوئے ملک دشمن نظر آئے، اس وطن کا پتہ نہیں، میں نے کہا یہ ہماری تو زندگی اس میں گزری کہ ہم میں سے کسی کو نہیں بخشا گیا ہے۔ حقیقت میں ہم نے ایسی کوئی بات نہ ماضی میں کی ہے اور نہ آج کرتے ہیں اور نہ کل کریں گے جو خدا نخواستہ کسی کی دشمنی کے زمرے میں آتے ہو۔ جب ہم حق کی بات کرتے ہیں، ہم صاحب گوئی کی بات کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ سسٹم اس طرح سے نہیں چلایا جا سکتا، سسٹم آپ اس طریقے سے اگر چلاؤ گے تو اس کا آپ پھر خدا نخواستہ کل کے مستقبل میں نقصانات اٹھاؤ گے۔ تو آج جس طرح یہ واقعہ ہمارے سامنے ہے، یہ ایک پروفیسر تھا، اس کے خاندان کا والی وارث مالی لحاظ سے سب کچھ یہی تھا۔ تو آج کے دن خدا نخواستہ اگر ہم اس فلور سے بجائے اس کے کہ ہم اس کی تسلی اور تسکین کے لیے، اس کے خاندان کے لیے کچھ ایسے اقدامات کر جائے کہ اس کو تسلی ہو جائے، کچھ اس طرح کے اقدامات کر جائے کہ وہ مزید خدا نخواستہ دل برداشتہ ہو جائے، اس کو مزید ایک طرح سے غم اور دکھ سے ہم دوچار کر دیں، تو میرے خیال میں یہ مناسب طریقہ نہیں ہے۔ اس واقعے سے متعلق ایک ایسی، ہم نے اس دن بھی بات کی کہ ہائی کورٹ کے جج کی سربراہی میں جوڈیشل ایک ایسی انکوائری ہونی چاہیے کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ ہمیں خواہ مخواہ کسی کی غلطی پہ پردہ نہیں ڈالنا چاہیے، اور نہ خدا نخواستہ ہمیں کسی کی اس طرح کے بندے کی نوکری کو اس ملک اور اس ریاست کے
کل کے مستقبل سے جوڑنا چاہیے کہ اگر اس کے ساتھ کچھ ہوا تو خدا نخواستہ مملکت خدا داد پاکستان کو کیا ہوگا. جس طرح دنیا نے دیکھا ہم پردہ ڈالنے کی ہم نے کافی کوشش کی کہ راونوار نے کچھ نہیں کیا, لیکن دنیا نے دیکھ لیا کہ راونوار اس واقعے کا سب سے بڑا ملزم ہے, مجرم ایک طرح سے ثابت ہوا. اور کس طریقے سے ابھی ان گواہی کو پھر ابھی منحرف کیا جا رہا ہے یہ ہم سب کے سامنے. لیکن ایک راونوار کی ایک واقعے کی وجہ سے آج ہم کیا کچھ دیکھنے کو نہیں مل رہا ہے. اور کل اگر ہم اسی طریقے سے مس ہینڈل کریں گے ابراہیم لونی شہید کے واقعے کو تو آپ پھر بتا دیں میڈم پھر اسپیکر پھر کیا ہوگا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم سب ایک ہیں, ہم اس دھرتی پہ رہنے والے, دنیا جہاں کی کوئی آسائش, دنیا جہاں کی کوئی اٹریکشن, دنیا جہاں کی کوئی مفادات مجھے اپنے سرزمین سے اپنے طرف کھینچ نہیں سکتا. میں جس سرزمین پہ رہ رہا ہوں اس سرزمین کا میں مالک آج سے نہیں, بالفرض کرے میرے آبا و اجداد 5000 سال سے ہوں, تو کیا میں اپنی اس مٹی کو جس کو میں اپنے آبا و اجداد کی ہڈی سمجھتا ہوں تو کیا اس کو چھوڑ کے ہم کسی اور کے مفادات کے نظر ہو جائے گا؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے. جب ہمارا جینا مرنا اپنی سرزمین کے ساتھ ہے, اپنے ہی لوگوں کے ساتھ. میں نے جس طرح میں نے اسپیکر کہا اگر مجھے دنیا جان کی آسائشیں اور مفادات دلائی جائے میں اپنے گاؤں اپنے آبا و اجداد کی اس سرزمین کو جو چمن جو مردہ کارث کہلایا جاتا ہے میں شاید دنیا کی کسی بھی چیز پہ قربان نہ کر جاؤں, کیونکہ اس چیز کی اصلیت, اس چیز کی مفادات کی اہمیت میرے رگوں میں جڑی ہوئی ہے. تو پھر جب ہم اس صورتحال میں ہر ایک چیز اس مٹی کے ساتھ وابستہ کرنے کا سوچ رہے تو پھر لوگوں کو اپنی غلط پالیسیوں کی وجہ سے جس طرح ہم نے ماضی میں کی ہے. آج میں میڈم اسپیکر ایک آخری بات آپ کے سامنے گوش گزار کروں. بادشاہ خان نے 1979 میں کہا کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ فساد ہے, اور ہمارے آج کے جرنل نے رد الفساد کے نام سے آپریشن شروع کیا. تو کاش اگر اس چیز کو 79 میں روکا جاتا تو نہ آج ہم اس درپدری کا شکار ہوتے, نہ آج ہم 8 اگست سے دوچار ہوتے, نہ آج اس طرح کے دوسرے واقعات سے ہم دوچار ہوتے. تو اس طرح کے واقعات میں سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اظہر نے جو کچھ کہا ابھی ہم اس سے بڑھ کر اس کے آگے میں کچھ کہیں گے. ہمیں اپنی غلطیوں کا بھی احساس کرنا چاہیے. اور یہ ایک بات میں پھر دوہراؤں, ہم حکومت میں ہو ہم اپوزیشن میں ہو, جہاں پہ کوئی چیز غلط محسوس ہونے لگی ہمیں اس غلطی کی نشاندہی کرنی چاہیے, اور جہاں پہ ہم سے غلطی ہو جائے ہمیں اس غلطی کا اعتراف کرنا چاہیے. جس طرح میں نے کہا میڈم اسپیکر 8 اگست جیسے واقعات میں کل کی حکومت نے جو کردار ادا کیا یہ تو قوم ہے بولتی ہے. اگر اس قوم کی کم از کم کل کے حوالے سے یادداشت مضبوط ہوتے تو میرا ایمان ہے کہ ان لوگوں کو اس وقت کی حکومت کو اس کے قوم زندگی پر سلام بھی نہ ڈالتا کہ جو کچھ اس نے کیا. سپریم کورٹ تک 14 اگست تاریخ تک 19 اگست کی تاریخ تک جو کچھ ہوا اس وقت کی قیادت میں اور اس وقت کی حکومت کی قیادت نے جو کچھ کیا وہ ہمارے سامنے, سوشل میڈیا پہ آج تک وہ تصاویر ہمارے سامنے. لیکن انشاءاللہ ہم تاریخ میں اپنے مادے پہ وہ داغ نہیں چھوڑیں گے کہ کل ہم اس قوم کے مجرم کہلائے جائیں. ہم بات کریں گے, کھل کے کریں گے, اور خواہش اور کوشش ہماری یہ ہوگی کہ ہر مظلوم کو انصاف ملے, ہر ظالم کا ہاتھ روکا جائے, تو تب یہ نظام ہم چلا سکنے میں کامیاب ہوں گے. آخر میں ایک مرتبہ پھر مطالبہ کرتا ہوں کہ ہائی کورٹ کی ایک جج کی سربراہی میں اس واقعے کی اصل حقیقت تک پہنچنے کے لیے قیام عمل میں لایا جائے, ایک کمیشن جو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دے. میں آخر میں ایک مرتبہ پھر شہدائے پولیس کو لورلائی کے ارمان لونی کو آج کی اس فلور سے خراج عقیدت پیش کرتا ہوں, اور ریکویسٹ یہی ہے, خواہش یہی ہے کہ ہمارے پاس شاید کل یہ وقت نہ ہو کہ پھر ہم سوچیں, پھر ہم, کیونکہ ہمارے گرد جو ماحول پیدا کیا جا رہا ہے مزید ہمیں دہشت گردی, کیا پسندی اور تقسیم در تقسیم ایک ایسے کھاتے میں لے جانے کی جو کوششیں ہو رہی ہیں, کل خدا نہ خواستہ ہم بہت کچھ کرنا چاہیں گے اور شاید ہم کر نہ پائے. بڑی مہربانی. جی جی جناب اسپیکر آپ اجازت دیں گے؟ جی جناب اسپیکر تحریک اتوا
زورا لائی کے واقعے پہ